مولاي صلِّ وسلِّم دائماً أباداً على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صلِّ وسلِّم دائماً أباداً على حبيبك خير الخلق كلهم. محمد سيد الكونين وساقلين. محمد سيد الكونين وساقلين. والفريقين من قرب ومن أجام. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما کوئی آپ جیسا تھا نہ کوئی آپ جیسا ہے. نہ کوئی آپ جیسا تھا نہ کوئی آپ جیسا ہے. کوئی یوں سب سے پوچھے مصطفیٰ کا حسن کیسا ہے. زمین و آسمان میں کوئی بھی مثال نہ ملی. مولا یا صلی و سلم دائماً آباداً آلہ دلیل زندگی وہ ہے کمال بندگی وہ ہے. دلیل زندگی وہ ہے کمال بندگی وہ ہے. کوئی بھی دور ہو اس میں میرا جے آدمی وہ ہے. وہی تو دین دنیا ہے جو باتیں آپ نے کہیں. مولا یا صلی و سلم دائماً آباداً آلہ کوئی بھی بات ہو ہر حکم ان کا معتبر ایسا. کوئی بھی بات ہو ہر حکم ان کا معتبر ایسا. کہ ان کا ہاں نہیں کہنا بھی ہے قرآن کے جیسا. حدیث پاک کہلائیں جو باتیں آپ نے کہیں. مولا یا صلی و سلم دائماً آباداً آلہ سلام اس پر کہ جس نے بے کسوں کی دستگیری کی. سلام اس پر کہ جس نے بادشاہی میں فقیری کی. سلام اس پر کہ جس کے گھر نہ چاندی تھی نہ سونا تھا. سلام اس پر کہ ٹوٹا بوریاں جس کا بچھونا تھا. درود ان پر سلام ان پر یہی کہنا خدا کا ہے. خدا کے بعد جو ہے مرتبہ صلی اللہ کا ہے. وہی سردار عالم ہے وہی غمخوار امت ہے. وہی تو حشر کے میدان میں سب کی شفاعت ہے. شفاعت کے لیے سب کی نظر ان پر لگی ہوگی. مولا یا صلی و سلم دائماً آباداً آلہ حبیبک خیر الخلق کلهم. مولا یا صلی و سلم دائماً آباداً آلہ حبیبک خیر الخلق کلهم. محمد سيد الكونين وساقلين. محمد سيد الكونين وساقلين. والفريقين من قرب ومن أجام. مولا يا صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولا يا صلي
سلم دائما. آه